بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. السلام عليكم ناظرين، آج ہم آپ کو بنانا سکھائیں گے بادامی قورمہ. بادامی قورمے کے لیے ہم نے لیا ہے 1 کلو چکن، 2 چمچے نمک کے لیے ہم نے قورمہ مسالہ، آپ کسی بھی برانڈ کا لے سکتے ہیں، 2 سے 3 چمچے گھاس کے ذائقہ، 2 چمچے پسا ہوا لہسن ادرک لیا ہے، 20 عدد بادام لیے ہیں ان کو ہم نے چھیل لیا ہے، 2 عدد پیازیں لی ہیں، 1 پاؤ دہی لیا ہے ہم نے، اور 2 ٹیبل اسپون ہم نے لیے ہیں کھوپے کے، گرائنڈ کیا ہوا ہے یہ، اور 1 چمچہ پسا ہوا گرم مسالہ لیا ہے. سب سے پہلے ہم اس میں ہم دہی ڈالیں گے، اس کے بعد ہم اس میں ڈال رہے ہیں پسا ہوا گرم مسالہ، لہسن ادرک، دو نمک کے چمچے ہیں، یا آپ حسب ذائقہ بھی لے سکتے ہیں. قورمہ مسالہ اور پسا ہوا گرم مسالہ، اس کو ہم مکس کر لیں گے. ہم چکن بھی اس کے اندر ہی مکس کر دیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، اب ہم فلیم آن کریں گے. اور اس میں 100 گرام آئل ہم ایڈ کریں گے. تھوڑا سا گرم ہونے دیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، آئل تھوڑا سا گرم ہو گیا ہے، اب ہم اس میں پیاز ایڈ کر دیں گے اور اس کو 5 منٹ تک اچھی طرح تلیں گے اور براؤن کریں گے. اور ناظرین، یہ جتنی دیر پیاز لال ہو رہی ہے آپ اس میں بادام ڈالیں، 15 بادام لے کے آپ اس میں ڈال کے گرائنڈ کر لیں. کھوپا ہمارا آلریڈی گرائنڈڈ ہے، اس لیے اس کو گرائنڈ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اور ناظرین، یہ بادام ہم اس کے گرائنڈ کر دیں. یہ ہمارا گرائنڈ ہوا وہ کھوپا ہے، اس کے اندر ہم بادام جو ہم نے گرائنڈ کیے ہیں وہ بھی مکس کر دیں. ادھر ہماری پیاز لال ہو رہی ہے، ٹھیک ہے، یہ ہماری صرف مرزائی ہے. اب ہم اس میں ڈالیں گے گرم مسالہ. گرم مسالے میں ہے تیز پتا، کری پتا، 1 موٹی الائچی، 3 چھوٹی الائچی، اور زیرہ، اور یہ ہے ہمارے پاس ثابت کالی مرچ سے، اور 4 عدد لونگے ڈالے ہیں. یہ ہم پیاز لال ہوتے وقت ایڈ کر دیتے ہیں، تو اس سے جو ہے بہت اچھی خوشبو بن جاتی ہے ہماری. یہ اس کی پیاز اب لال ہو گئی ہے، اب ہم اس کو ایک پلیٹ میں نکال لیں گے. یہ ہمارا جو پیاز رہ گیا ہے باقی، اس کے اندر ہم پیپریکا ڈالیں گے. 1 چمچہ ہم نے پیپریکا لیا ہے، یہ تھوڑا سا ڈال کے 1/2 منٹ کے لیے اس کو چلائیں گے، بلکہ 1/2 سے بھی کم منٹ، تاکہ یہ کالا نہ ہو جائے. اور اب اس میں ہم چکن ایڈ کر دیں گے اور اس کو اچھی طرح چلا دیں گے. اس کو ہم اچھی طرح بھون لیں گے، اور اب اس میں 4 ہری مرچیں بھی ایڈ کر دیں گے، اور اس کو ہم میڈیم آنچ پہ 5 منٹ کے لیے چھوڑ دیں گے پکنے کے لیے. ناظرین، یہ ہم اس میں پیاز ڈال کے پیس لیں گے. اس کے اندر ہی ہم نے گرم مسالہ بھی تلا ہوا ہے، تو تلے ہوئے گرم مسالہ
बहुत अच्छा सा अरोमा बन जाता है। इसलिए आप हमेशा गर्म मसाला फ्राई करके प्याज के साथ क्या करें, हम इसको आपकी 5 मिनट हो गए इसको पकते हुए। हमने इसमें बिल्कुल भी पानी अभी नहीं ऐड किया, जो दही का पानी था वो ली गया इसमें। ये जो हमने प्याज ग्राइंड की है हाफ अभी हम इसमें डाल देंगे और हाफ हम ऊपर से बाद में डालेंगे। तो हम चला लेंगे, मिक्स कर ले ताकि अच्छी सी खुशबू इसके अंदर भी रख बस जाए। बाकी हम जो है बाद में ऐड करेंगे, अभी फिलहाल इसको ढक के हम मज़ीद 5 मिनट तक पकाएंगे। नहीं नाज़रीन, 5 मिनट हो गए इसको पकते हुए, इसका पानी बिल्कुल खुशक हो गया है। इसको हम थोड़ा सा भून लेते हैं। अब हम इसमें 1 गिलास पानी ऐड करेंगे। इसके अंदर हम बाकी का मसाला भी शामिल करेंगे, प्याज जो हमने ग्राइंड करके रखी है। दस मिनट तक हमने इसको पहले पकाया था, अभी हमने इसमें 1 गिलास पानी और बाकी की प्याज जो हमने ग्राइंड कर रखी थी गरम मसाले के साथ वो ऐड की है। साथ ही हम इसमें बादाम और ग्राइंड किया हुआ खोपा ऐड कर देंगे, थोड़ा सा चलाएंगे। और 5 मिनट के लिए मज़ीद पकाने के लिए रख देंगे ढक के। और नाज़रीन 5 मिनट बाद हमने इसको फिर देखा है, अब हमारा कोरमा तैयार है। अभी हम आपको डिश आउट करके दिखाते हैं। और नाज़रीन हमारे लिए बादामी कोरमा तैयार है। अगर आपको पसंद आए तो उसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को शेयर करें। अल्लाह हाफिज़।